العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد خاتم النبيين وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه في كتابه المبين ووافق الصادقين: وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما رهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. چوتھے پارے کی آیت سے ارشاد ہو رہا ہے کہ کچھ نبی ایسے ہیں کہ جن کے ساتھ مل کر جن کی معیت میں جنگ کی بہت سے اللہ والوں نے، تو وہ سست نہیں ہوئے ان مصائب سے جو ان کو اللہ کی راہ میں پیش آئے، اور نہ انہوں نے کمزوری دکھائی اور نہ انہوں نے سر جھکایا، اور اللہ صبر کرنے والوں کو دوست رکھتا ہے. قرآن مجید ایک مرقع جماعت کے اوصاف کا پیش کر رہا ہے جو نبی کی معیت میں راہ خدا میں جہاد کر رہے ہیں. اس میں پہلی لفظ ہے کہ پہلا وصف ان کا یہ ہے کہ اللہ کی راہ میں جو انہیں مصائب درپیش ہوئے اس سے ان میں سستی نہیں پیدا ہوئی. تو اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ فریق مخالف کے مقابلے میں ان کی طاقت کم تھی، تعداد بھی ان سے کم ہوں گے، اور سامانے جنگ میں ان سے یہ کم ہوں گے، تبھی تو انہیں مصائب پیش آئے ان کے مقابلے میں، اور ان مصائب کی وجہ سے ان میں کمزوری نہیں پیدا ہوئی. تو یہ اس راہ میں مصائب کا سامنے آنا یہ دلیل ہے مادی حیثیت سے ان کی کمزوری کی، کہ مادی حیثیت سے طاقتور نہیں تھے، ورنہ یہ ہوتا کہ وہاں کہ جنہوں نے بڑے شدت کے ساتھ حملہ کیا اور مخالف کے پوستے اگا دیے. مگر یہ نہیں قرآن کہہ رہا، یہ کہہ رہا ہے کہ جو انہیں مصائب درپیش ہوئے اس کے معنی یہ ہے کہ ان میں طاقت اتنی نہیں تھی کہ وہ مادی حیثیت سے ان سے مقابلہ کر سکے. اب اس کے بعد یہ کہ ما ضعفوا، تو میں نے ترجمہ کہنے کہا کہ وہ کمزور نہیں ہوئے، اگر کمزور نہ ہوتے تو مصائب کیوں پیش آتے. میں نے ترجمہ یہ کیا کہ کمزوری نہیں دکھائی انہوں نے، کمزوری دکھانا نہ دکھانا یہ کردار سے متعلق چیز ہے. کمزور ہونا کیفیت سے، تو پہلی لفظ کمزوری کا ثبوت دے چکی ہے کہ ان کو مصائب بہت پیش آئے سامنے ان کے، تو اب یہ کمزور نہیں کمزوری دکھائی نہیں، یہی معنی دوسرے جملے کے ہوئے. اب اس کے بعد مستکانا، انہوں نے سر نہیں جھکایا، اس کے معنی ہے کہ کوئی مطالبہ تھا سامنے اور اس مطالبے کو انہوں نے قبول نہیں کیا، ورنہ قبل کے جملوں کے بعد یہ جملہ کہ مستکانو، انہوں نے عاجزی نے کہ وہ سر نہیں جھکایا. اب اس پورے کردار کو سمیٹ کر ایک لفظ میں جو ادا کیا ہے وہ صبر کی ہے. اس کے معنی ہے کہ صبر کے معنی یہ ہیں جو پہلے بیان ہوئے کہ اللہ یحب الصابرین، اور اللہ جو سکتا ہے ایسے صبر کرنے والوں کو. تو معلوم ہوا کہ وہ صبر ایک اجمالی لفظ ہے جس کے تحت میں یہ کردار مضمر ہے جس کا قبل میں ذکر کیا گیا ہے. قرآن مجید کی آیت ہے اور اس کی سچائی میں شبہ کسے ہو سکتا ہے؟
لیکن اب قرآن نے کہا کہ نبی ہیں ان کے ساتھ یہ جماعت ہے کہ مجھے کہیں صفحہ تاریخ بس وہ جماعت نظر بھی تو آئے کہ وہ جماعت جس کے کردار کا ذکر یہ ہو رہا ہے یہ جماعت آخر کس معرکے میں تھی کس جنگ میں یہ جماعت سامنے آئی تو تاریخ تو خیال ہوتا ہے کہ تلاش کرنا بیکار ہے کیونکہ یہ دور اس وقت کا ہے جبکہ تاریخ نگاری ہم میں رائج نہیں ہوئی تھی ہماری تو قدیم تاریخ بھی ہے وہ بھی دور اسلام کی ہے قبل اسلام کے حالات تو ان کے اشعار میں ان کے قصائد میں وہ بھی جو عرب سے متعلق ہیں وہ جنہیں انہوں نے نظم کیا ہے اسی لیے مقبول ہے کہ الشعر دیوان العرب شعر جو ہے وہ عرب کے پورا گویا مکمل تمام حالات اور تمام ان کے جذبات تمام ان کے کیفیات جو کچھ معلوم کیے جا سکتے ہیں وہ ان کے شعر سے اس کے سوا کوئی صاحب تصنیف نہیں تھے صاحب تعلیف نہیں تھے تاکہ اس وقت کے تصنیفیں ہم تک پہنچیں بس وہی اشعار عرب ہیں دور جاہلیت کے کہ جو جس حد تک محفوظ ہیں اس وقت تک ماں قبل اسلام کی تاریخ معلوم ہوتی ہے ان سے تو اس بنا پر تاریخ کو تلا کرنے کا کوئی سوال نہیں پیدا ہوتا تو صحیح طریقہ یہ معلوم ہوتا ہے کہ جب قرآن مجید نے مجمل طور پر اس جماعت کا تذکرہ کیا ہے تو پھر قرآن ہی میں تلاش کریں شروع سے آخر تک تو شاید یہ جماعت وہیں ملے قرآن ہی کے اندر تو اب میں نے اطلاع کیا تو قرآن کا کام واقعہ نگاری تو ہے نہیں قرآن مجید تو واقعات کو ضمنی مقصد سے پیش کرتا ہے تاکہ ان سے جو سبق حاصل ہوتے ہیں وہ سبق دنیا محفوظ کرے دلچسپی کی خاطر کوئی واقعات بیان کرنا قرآن کو ہے نہیں وہ تو ایک درس میں ہے کچھ نہ کچھ اس میں نتیجہ ہے کہ جو اس امت کے لیے کارآمد ہے وہ واقعات پیش کیے گئے تو اب میں نے تلاش کیا کہ جہاں کہیں کوئی جنگ قرآن نے بیان کی ہوگی تو اس جنگ کے ذیل میں کیونکہ قاتلہ وہاں تھا کہ انہوں نے قتال کیا تو قتال کا نام تو وہی خونریز جنگ کا ہوتا ہے لہذا جہاں کوئی اسی خوش کی خونریز جنگ تذکرہ قرآن مجید میں ہوگا وہیں یہ جماعت مجھے ملے گی تو اب مجھے میں قرآن کو شروع سے تلاش کیا تو اس آیت سے پہلے ہی دوسرے پارے میں مجھے ایک جنگ کا ذکر مل گیا اور جس کے پہلے ہی سطر میں مجھے یہ ملا کہ نبی کی لفظ مجھے بہت امید ہوئی کہ وہاں یہی کہا گیا تھا کائین نبی کوئی نبی ہے تو اب یہ نبی کی جنگ ہمیں مل رہی ہے تو ضرور وہ جماعت بھی نہیں ملے گی تو اب اسے پڑھنا شروع کیا اور وہ واقعہ اتنا یعنی اس میں سرمایہ ہے کچھ ہمارے لیے بصیرتوں کا کہ تقریباً ایک متوسط سائز کے قرآن میں دو صفحوں میں وہ واقعہ مکمل درج ہوا ہے تو ایسا ہوتا ہے کہ الم تر الملأ من بنی اسرائیل من بعد موسیٰ اذ قالوا للنبی لهم بعث لنا ملکا نقاتل فی سبیل اللہ پہلے سے کہتے ہیں کہ بات کو کسی کو مایوس نہیں ہو کہ آج پورا بیان میں سے قرآن خانی ہے یعنی بس قرآن کی آیتیں پڑھوں گا اور کچھ نہیں کیا گیا تو ارن سر علم علی بن اسرائیل من بعد موسیٰ اذ قالوا للنبی لهم بعث لنا ملکا نقاتل فی سبیل اللہ کیا تم نے نہیں دیکھا علم علی اب یہ کچھ مترجمین تھے مجھے خلاف ہے بعض لوگ ایسے جو خطاب ہو واحد کا تو اس کا مخاطب پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم قرار دے لیتے ہیں اور برکت ملک دیتے ہیں اے محمد یا رسول سے تو مجھے شیخ خلاف کہیں پر تو آپ مخاطب ہیں وہ جو مضمون ہو رہا ہے اس مضمون کے لحاظ سے سمجھنے کی کوشش کرنا چاہیے کہ مخاطب خود رسول ہیں یا نہیں تو بعض جگہ تو مخاطب رسول ہیں